حالیہ برسوں میں انٹرنیٹ پر فیک نیوز یا جھوٹی خبروں میں خاصا اضافہ ہوا ہے۔ عمومی طور پر دیکھا گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر خبریں شیئر کی جاتی ہیں جو حقائق پر مبنی نہیں ہوتی، مگر ہم گزشتہ سال ہونے والے بالاکوٹ حملے سے جڑے واقعات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، جس کے باعث لوگوں نے اس وقت غیر تصدیق شدہ خبروں پر انحصار کیا۔ 14 فروری کو انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں ہونے والے ایک خودکش حملے میں انڈیا کے نیم فوجی دستے سی پی آر ایف کے 40 سے زیادہ اہلکار ہلاک ہو گئے تھے۔ اس حملے کی ذمہ داری شدت پسند گروہ جیش محمد نے قبول کی تھی، جس کے بعد پاکستان اور انڈیا کے درمیان کشیدگی میں بے پناہ اضافہ ہوا تھا۔ سب سے بڑے فدائین حملے کا بھارت نے لیا ہے سب سے تگڑا بدلہ۔ 26 فروری کی صبح انڈیا نے بالاکوٹ میں مبینہ طور پر قائم جیش محمد کے کیمپ پر فضائی حملہ کیا۔ انڈیا کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ اسے لاحق ممکنہ خطرے کے باعث یہ کارروائی کی گئی۔ اس کارروائی کے بارے میں پہلے تو کہا گیا کہ یہ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے علاقے مظفر آباد کی حدود میں ہوا۔ بعد ازاں پاکستانی فوج نے اپنے بیان میں واضح کیا کہ انڈین جہازوں سے گرائے جانے والے بم خیبر پختونخوا کی حدود میں جابا کے مقام پر گرا۔ ایک اور پہلو جو کافی متنازع رہا وہ اس حملے میں ہونے والی ہلاکتوں پر تھا۔ In this operation, a very large number of جیش محمد terrorists. انڈین سیکرٹری خارجہ وجے گوکھلے نے ایک پریس کانفرنس میں دعویٰ کیا تھا کہ اس آپریشن میں بڑی تعداد میں جیش محمد کے مبینہ دہشت گرد ہلاک کر دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے کنفیوژن اس وقت زیادہ بڑھی جب انڈیا کے مقامی میڈیا نے ہلاکتوں کی تعداد 250 سے 350 کے لگ بھگ بتائی۔ میڈیا پر چلنے والی ان خبروں کے سورس کو حکومتی ذرائع کہہ کر نشر کیا گیا، مگر یہ وضاحت نہیں کی گئی کہ یہ خبر دینے والا حکومتی عہدیدار آخر کون تھا۔ اس حملے کے کئی دن بعد ان ہلاکتوں کا فگر میڈیا پر گردش کرتا رہا، خاص طور پر جب بھارتیہ جنتا پارٹی کے اس وقت کے صدر امت شاہ نے ایک انتخابی ریلی سے خطاب میں کہا کہ بالاکوٹ حملے میں 250 سے زائد دہشت گرد مارے گئے۔ بی بی سی نے اس حوالے سے حملے کے فوری بعد ایک عینی شاہد سے بات کی تھی، جنہوں نے ایک شخص کے زخمی ہونے کی تصدیق کی تھی۔ بی بی سی کے ایک نمائندے نے حملے کے بعد بالاکوٹ، مانسہرہ اور گڑی حبیب اللہ کے بنیادی ہیلتھ یونٹس کا دورہ کیا، لیکن وہاں انہیں کوئی زخمی شخص نہیں ملا۔ انڈیا کی فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل نے 4 مارچ کو اس ابہام کو دور تو نہیں کیا، مگر اپنے ایک بیان میں کہا کہ انڈین طیاروں نے بالاکوٹ میں اپنے اہداف کو نشانہ بنایا تھا اور کارروائی میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد گننا ان کا کام نہیں۔ اس حملے کے بعد ایک سوال سب کے ذہنوں پر تھا کہ آخر وہاں کوئی مدرسہ یا جہادی ٹریننگ کیمپ تھا کہ نہیں۔ 27 فروری کو ہی پاکستان کے وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے پارلیمان میں اس حوالے سے تقریر کرتے ہوئے کہا، جبہ میں غالباً اظہر صاحب کا مدرسہ بہتر بتائیں گے، یہاں بیٹھے ہیں، مدرسہ تعلیم القرآن ایک ہے، ضرور ہے، لیکن وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ اپریل کے ماہ میں پاکستانی فوج نے انٹرنیشنل میڈیا کے چند نمائندوں کو بالاکوٹ کے اس مقام کا دورہ کرایا جہاں وہ مدرسہ قائم ہے، جسے انڈیا نے تباہ کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ یہاں پہ کافی تعداد میں، یہاں پہ لگ بھگ کوئی 100 یا 150 کے قریب بچے جو ہیں یہ قرآن شریف پڑھ رہے ہیں یہاں پہ۔ پاکستانی فوج کے ترجمان نے دورے کے دوران یہ بھی بتایا کہ یہ مدرسہ تو ہمیشہ سے ہی یہیں تھا۔ 26 فروری کو پاکستان کی جانب سے یہ موقف سامنے آیا کہ اس حملے کا جواب دینے کا حق پاکستان محفوظ رکھتا ہے اور جگہ اور وقت کا تعین پاکستان خود کرے گا۔ پاک فضائیہ کے بہادر شاہینوں نے دشمن طیاروں کو دیکھتے ہی فوری رد عمل دیا۔ اور اگلے ہی روز 27 فروری کی صبح پاکستان نے دعویٰ کیا کہ اس کی فضائیہ نے پہلے ایل او سی کے پار اہداف کو نشانہ بنایا ہے اور پھر پاکستان میں داخل ہونے والے 2 انڈین طیارے مار گرائے ہیں۔ Pakistan Air Force aircraft attempting to target our military installations. انڈین حکام نے بھی اس کارروائی کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی طیاروں نے انڈین فوجی تنصیبات کو نشانہ بنانے کی کوشش کی تھی، جس پر جوابی کارروائی کی اور اس لڑائی میں ایک پاکستانی جنگی طیارہ بھی تباہ ہو گیا، جس کو زمین پر موجود انڈین فوج نے پاکستانی حدود میں گرتے دیکھا۔ کیا پاکستان نے انڈیا کے 2 طیارے گرائے اور کیا انڈیا نے بھی جواب میں پاکستانی F-16 طیارہ گرایا؟ تاحال صرف ایک انڈین MiG-21 بائسن کے گرنے کے شواہد موجود ہیں اور اسی ایک جہاز کے گرنے کی تصدیق ہو پائی ہے۔ پاکستانی حراست میں کیا 2 پائلٹس تھے یا ایک؟
پاکستانی ایئر فورس کی کارروائی کے بعد وزیراعظم پاکستان عمران خان نے قوم سے خطاب میں کیا کہا، آئیے سنتے ہیں۔ دو ہندوستان کے مگز نے پاکستان کی ریٹیلیشن میں بارڈر کراس کیا، ان کو شوٹ ڈاؤن کیا گیا، اور میں یہ بھی آج کہنا چاہتا ہوں کہ پائلٹس ہمارے ساتھ ہیں۔ اس کے بعد سوشل میڈیا پر دوسرے انڈین پائلٹ کی جعلی تصاویریں وائرل ہونے لگیں، مگر کچھ دیر بعد اس وقت کے ڈی جی آئی ایس پی آر آصف غفور کی پریس کانفرنس نے اس پر وضاحت دی، اور یہ معلوم ہوا کہ پاکستانی حراست میں صرف ایک پائلٹ ونگ کمانڈر ابھی نندن ہے۔ کیا اس کارروائی میں ایف 16 طیارے استعمال ہوئے یا جے ایف 17 تھنڈر؟ انڈیا نے ابتدا میں پاکستان پر ایف 16 طیارے استعمال کرنے کا دعویٰ کیا اور یہ الزام عائد کیا کہ انہوں نے امریکہ کے ساتھ ہونے والے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے۔ پاکستانی حکام نے ابتدا میں ایف 16 اور مگ 21 کی لڑائی میں بالخصوص اس طیارے کو استعمال کرنے کی تردید کی۔ ان تمام حالات و واقعات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ فیک نیوز صرف سوشل میڈیا پر ہی نہیں ہوتی، بلکہ سرکاری ذرائع سے بھی غیر مصدقہ معلومات مل سکتی ہیں۔ یہ بات پھر اور بھی زیادہ اہمیت اختیار کر لیتی ہے کہ آپ کو خبر چاہے کسی بھی پلیٹ فارم سے ملے، اسے پراپرلی ویریفائی کرنا بہت ضروری ہے۔